قرآن بصیرت بھی، بصارت بھی، بصر بھی، قرآن ازل سے ہے ابد تک کی خبر بھی، قرآن تو انسان پر احسان ہے رب کا، قرآن حقیقت میں خزینہ ہے ادب کا، قرآن گنجینہ ہے اصل و اصول کا، قرآن معجزہ ہے خدا کے رسول کا۔ ناظرین کرام، السلام علیکم۔ پاکستان ٹیلی ویژن کی جانب سے آج کل پاکستان مقابلہ حسن قرأت کے خصوصی پروگرام قرأت القرآن میں آپ کا میزبان طاہر محمود آپ کو اپنے قاری صاحبان کے ساتھ دل کی گہرائیوں سے خوش آمدید کہتا ہے۔ کل پاکستان مقابلہ حسن قرأت پاکستان ٹیلی ویژن کے تمام مراکز سے آڈیشنز کا آغاز ہو چکا ہے۔ پاکستان ٹیلی ویژن اسلام آباد مرکز میں اس وقت بڑی تعداد میں قاری صاحبان قرأت القرآن کے اس کمپٹیشن میں موجود ہیں۔ آج ان میں سے 10 خوش نصیب جو ہیں اگلے پروگرام کے لیے کوالیفائی کر جائیں گے، اور اس پروگرام کے بعد 2 ایسے خوش نصیب ہوں گے کہ جو گرینڈ فینالے میں کوالیفائی کریں گے، جو کہ پاکستان ٹیلی ویژن کے لاہور مرکز میں منعقد کیا جائے گا۔ ناظرین، قرأت القرآن میں جو شخصیت ہمارے ساتھ آڈیشنز میں موجود ہیں، ان کا چہرہ، ان کی آواز اور پاکستان ٹیلی ویژن کا ساتھ ان کی پہچان ہے۔ ہم اس آڈیشن کے جج جناب قاری سید صداقت علی صاحب کو خوش آمدید بھی کہتے ہیں، اور آپ کس طرح دیکھتے ہیں اس خوبصورت پاکستان ٹیلی ویژن کے آڈیشن اور قرأت القرآن کے اس سلسلے کو؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ سب سے پہلے تو میں پاکستان ٹیلی ویژن کو مبارکباد پیش کرنا چاہتا ہوں، اور پاکستان ٹیلی ویژن کا یہ طرح امتیاز رہا ہے کہ قرآن پاک کو پروموٹ کرنے کے لیے، بچوں کو قرآن پاک کی تعلیم دینے کے لیے، اس کے فروغ کے لیے پاکستان ٹیلی ویژن کی جو ان کی جو کوششیں ہیں، ان کی جو کاوشیں ہیں، یہ کسی سے ڈھکی چھپی نہیں ہے۔ ایک بہت بڑی تعداد پاکستانیوں کی جو جس نے قرآن پاک پڑھنا سیکھا ہے القرآن پروگرام سے، 50-60% سے لوگ کم نہیں ہیں جنہوں نے قرآن پاک یہاں سے پڑھنا سیکھا ہے۔ اور الحمدللہ آج پہلا یہ ایونٹ ہے جو کہ اسلام آباد پاکستان ٹیلی ویژن سینٹر سے ہو رہا ہے، اور یہاں سے آغاز کر رہے ہیں، انشاءاللہ عزیز تمام مراکز پر جائیں گے۔ ناظرین، قرأت القرآن کے آڈیشن کے ایک اور جج ڈاکٹر اکرام اللہ محسن ہمارے ساتھ موجود ہیں، ان سے بھی جانتے ہیں کہ یہ اس خوبصورت اور پرنور کمپٹیشن کو کس طرح دیکھ رہے ہیں۔ میں سمجھتا ہوں اس میں 2 باتیں بڑی اہم ہیں۔ ایک تو یہ ہے کہ جو نئے آنے والے قرآن ہیں، نئے پڑھنے والے قرآن ہیں، ان کو موقع ملے گا، اور دوسرا جو اچھے پڑھنے والے قرآن ہیں ان کی حوصلہ افزائی بھی ہوگی۔ تو انشاءاللہ جی پورے پاکستان میں ہم مختلف شہروں میں جائیں گے اور آڈیشن ہوں گے، اور بیسٹ آف لک ان تمام اسٹوڈنٹس کے لیے، ان تمام قرآن کے لیے، ان تمام پارٹیسپینٹ کے لیے جو اس میں حصہ لیں گے۔ تو لیٹس سی، دیکھتے ہیں جی کون اس میں آتا ہے اول اور کون دوم اور سپانسر۔ تھینک یو۔ آئیے ناظرین، آپ کو دکھاتے ہیں قرأت القرآن کی خوبصورت آوازیں آج کے آڈیشن میں۔ ناظرین، اس سے پہلے کہ ہم قرأت القرآن کے پہلے مرحلے کا آغاز کریں، میں اس خوبصورت مقابلہ حسن قرأت کے معززین ججز کا تعارف بھی آپ سے کرواتا چلوں، جن میں ہمارے ساتھ پاکستان ٹیلی ویژن کے ساتھ وابستہ 32 سالوں سے اور پروگرام القرآن میں ایسی آواز، ایسا چہرہ جناب قاری سید صداقت علی ہمارے ساتھ موجود ہیں، ہم آپ کو خوش آمدید کہتے ہیں۔ ان کے ساتھ موجود جناب قاری فیاض الرحمن علوی صاحب بھی ججز کے فرائض سر انجام دیں گے، ہم آپ کو بھی اسٹوڈیو میں خوش آمدید کہتے ہیں۔ اور ڈاکٹر اکرام اللہ محسن، ایک نوجوان چہرہ، خوبصورت آواز، بھی ججز کے فرائض سر انجام دیں گے قرأت القرآن میں، ہم آپ کو بھی اسٹوڈیوز میں خوش آمدید کہتے ہیں۔ تو ناظرین، آج کے اس خوبصورت قرأت
कंपटीशन के सबसे पहले कॉन्टेस्टेंट जिनका ताल्लुक झेलम से है और अदील अयूब हमारे साथ मौजूद हैं, उनसे हम गुजारिश करेंगे कि वो अपनी किरत का आगाज करें। أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم هو الذي يصلي عليكم وملائكته ليخرجكم من الظلمات إلى النور وكان بالمؤمنين رحيما صدق الله العلي العظيم। अदील अयूब की खूबसूरत आवाज़ आपने सुनी और इसके बाद गिलगित बल्तिस्तान से अगले कॉन्टेस्टेंट मोहम्मद शुहेब को मैं दावत दूंगा कि वो आएं और कलाम पाक पेश करें। أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الذين آمنوا لا تكونوا كالذين آذوا موسى فبرأه الله مما قالوا وكان عند الله وجيها صدق الله جزاك الله। खूबसूरत साथों और बाबरकत महफिल के इस खूबसूरत सिलसिले को आगे बढ़ाते हैं और अगले कॉन्टेस्टेंट हुज़ैफ़ा शहबाज़ को बुलाते हैं कि जिनका ताल्लुक इस्लामाबाद से है। بسم الله الرحمن الرحيم ربنا إنك تعلم ما نخفي في وما نعلن وما يخفى على الله من شيء في الأرض ولا في السماء सदकल्लाहुल्लाज़ीम। किरातुल कुरान के अगले कॉन्टेस्टेंट्स जो बिसारत से तो मारूम हैं लेकिन उनकी दिल की रोशनियाँ कुरान से मुनव्वर हैं, तो मैं दरख्वास्त करूँगा जनाब रिजवान हैदर साहब से जिनका ताल्लुक सरगोदा से है, वो तिलावत कलाम पाक पेश करें। أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الرحمن علم القرآن خلق الإنسان علمه البيان صدق الله العظيم। अब मैं दावत देता हूँ जनाब मोहम्मद दाऊद साहब जिनका ताल्लुक रावलपिंडी से है कि वो भी तलावत कलाम पाक पेश करें।
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وهو الذي أنشأ جنات معروشات وغير معروشات والنخل والزرع مختلفا أكله والزيتون والرمان متشابها وغير متشابه. صدق الله العظيم. محمد داؤد کی خوبصورت آواز آپ نے سنی اور اسلام آباد راولپنڈی کے قریبی اضلاع سے مختلف مدارس سے قاری صاحبان اپنی خوبصورت آواز لے کر یہاں موجود ہیں اس مقابلے میں. اگلی آواز اسلام آباد سے ہیں. محمد صفتر, آپ سے گزارش ہے کہ آپ آغاز کیجیے. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم. بسم اللہ الرحمن الرحیم. ان فی خلق السماوات والارض واختلاف الليل والنهار لآيات لأولي الألباب. صدق الله العظيم. ہمارے اگلے کانٹیسٹنٹ جن کا تعلق ڈیرہ اسماعیل خان سے ہے, امیر حمزہ, آپ سے گزارش ہے کہ آپ آغاز کیجیے. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم. بسم اللہ الرحمن الرحیم. ان الذین سبقت لهم من الحسنى أولئك عنها مبعدون لا يسمعون حسيسها وهم فيما اشتهت أنفسهم خالدون. صدق الله العظيم. آج کے اس کمپٹیشن میں اگلے کانٹیسٹنٹ ہمارے ساتھ جناب قاری محمد طیب, جن کا تعلق منڈی بہاؤدین سے ہے, آپ سے بھی گزارش ہے کہ آپ آغاز کیجیے. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم. بسم اللہ الرحمن الرحیم.
الأخلاء يومئذ بعضهم لبعض عدو إلا المتقين. صدق الله العلي العظيم. تو اگلے ہمارے جو کانٹیسٹنٹ ہیں جن کا نام ہے حماس علی جن کا تعلق واکینٹ سے ہے آپ سے گزارش ہے کہ آغاز کیجیے. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الرحمن علم القرآن خلق الإنسان. الرحمن علم القرآن خلق الإنسان علمه البيان. الشمس والقمر بحسبان. صدق اللہ العظیم. ہمارے ساتھ موجود ہیں جناب شہزاد احمد آپ سے بھی گزارش ہے کہ آغاز کیجیے. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم. بسم اللہ الرحمن الرحیم. والشمس وضحاها والقمر إذا تلاها والنهار إذا جلاها والليل إذا يغشاها والسماء صدق اللہ العظیم. ناظرین شہزاد احمد کے بعد ہمارے اگلے کانٹیسٹنٹ جن کا تعلق اسلام آباد سے ہے عمار یاسر ہمارے ساتھ موجود ہیں. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم. بسم اللہ الرحمن الرحیم. یا ایتها النفس المطمئنة ارجعی راضية ارجعي إلى ربك راضية مرضية فادخلي في عبادي وادخلي جنتي. صدق اللہ العلی العظیم. اب ہمارے ساتھ ٹیکسلا سے موجود ہیں معیز الرحمان آپ بھی آغاز کیجیے. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم. بسم اللہ الرحمن الرحیم.
إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات كانت لهم جنات الفردوس نزلا خالدين فيها لا يبغون عنها حولا قل لو كان البحر مدادا لكلمات ربي لنفد البحر قبل أن تنفد كلمات ربي ولو جئنا بمثله مددا صدق الله العظيم. ہمارے اگلے جو کانٹیسٹنٹ ہیں جن کا تعلق سرگودا سے ہے عدنان ظفر کو ہم خوش آمدید بھی کہتے ہیں اور ان سے گزارش کرتے ہیں کہ آغاز کیجیے. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم. بسم اللہ الرحمن الرحیم. عدنان ظفر کے بعد ہمارے ساتھ انعام الحق موجود ہیں جن کا تعلق اٹک سے ہے. جی. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم. بسم اللہ الرحمن الرحیم. والتین والزیتون وطور سینین وهذا البلد الامین. لقد خلقنا الانسان في احسن تقويم ثم رددناه اسفل سافلين. صدق الله العظيم. اگلے ہمارے کانٹیسٹنٹ جن کا تعلق راول پنڈی سے ہے ذیشان ارشد سے گزارش ہے کہ آپ آغاز کیجیے. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم. بسم اللہ الرحمن الرحیم. لله ما في السماوات وما في الأرض وإن تبدوا ما في أنفسكم
أنفسكم أو تخفوه يحاسبكم به الله فيغفر لمن يشاء ويعذب من يشاء والله على كل شيء قدير صدق الله العظيم. قراءة القرآن کا جو آڈیشنز کا سلسلہ ہے اس میں سے ہمارے 10 جو کانٹیسٹنٹ ہیں وہ اگلے پروگرام کے لیے کوالیفائی کریں گے. مقابلہ انتہائی سخت جا رہا ہے. ہمارے اگلے کانٹیسٹنٹ جن کا تعلق اسلام آباد سے ہے, محمد ندیم, آپ سے گزارش ہے کہ آغاز کیجیے. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل إنني هداني ربي دينا قيما ملة إبراهيم حنيفا وما كان من المشركين. صدق الله العظيم. ہمارے اگلے کانٹیسٹنٹ قاری محمد صدیق جن کا تعلق میاں والی سے ہے, ان سے گزارش کریں گے کہ آغاز کیجیے. الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. من خشي الرحمن بالغيب وجاء بقلب منيب. صدق الله العظيم. ناظرین, خوبصورت قراءت القرآن کا سلسلہ جاری ہے. ہمارے اگلے کانٹیسٹنٹ ہیں محمد شفیق جن کا تعلق میاں والی سے ہے, آپ آغاز کیجیے. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم. بسم اللہ الرحمن الرحیم. إنما أمره إذا أراد شيئا أن يقول له كن فيكون. فسبحان الذي بيده ملكوت كل شيء
وإليه ترجعون. صدق الله العلي العظيم. میں اب دعوت دوں گا اگلے ہمارے جو پارٹیسپینٹ ہیں محمد عمار شاہ جن کا تعلق راولپنڈی سے ہے. آپ آغاز کیجیے. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم. بسم اللہ الرحمن الرحیم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. صدق الله العظيم. مقابلہ جیسے جیسے آگے بڑھتا جا رہا ہے خوبصورت آوازوں کا سلسلہ جاری ہے. ہمارے اگلے کانٹیسٹنٹ جن کا تعلق جوہر آباد سے ہے عمیر آصف ہمارے ساتھ موجود ہیں. جی آغاز کیجیے. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم. بسم الله الرحمن الرحيم. هو الله الذي لا إله إلا هو الملك القدوس السلام السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر. سبحان الله عما يشركون. صدق اللہ العظیم. ناظرین اگلی آواز ہمارے ساتھ ضلع ایبٹ آباد سے ظہیر اللہ موجود ہیں. امید ہے بھرپور تیاری کے ساتھ آئے ہوں گے. مقابلہ سخت ہے تو آپ آغاز کیجیے. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. صدق الله العظيم. ہمارے ساتھ اسلام آباد میں موجود ہیں جناب ناصر حسین جن کا اصل میں تعلق آزاد کشمیر سے ہے. تو آپ سے گزارش ہے کہ آغاز کیجیے. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم. بسم اللہ الرحمن الرحیم. يا أيها الإنسان ما غرك بربك الكريم الذي
خلقك فسواك فعدلك في أي صورة ما شاء ركبك صدق الله العلي العظيم. جزاك الله بہت شکریہ. ہمارے اگلے کانٹیسٹنٹ جن کا تعلق راولپنڈی سے ہے حماد الاسلام, ہم آپ سے گزارش کریں گے کہ آپ آغاز کیجیے. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وقل جاء إن الباطل كان زهوقا صدق الله العظيم. حماد الاسلام کے بعد ہمارے اگلے پارٹیسپینٹ ہمارے ساتھ موجود ہیں جن کا تعلق اسلام آباد سے ہے, عبداللہ اعظم, آپ سے گزارش ہے کہ آغاز کیجیے. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وله الجوار المنشآت في البحر كالأعلام فبأي آلاء ربكما تكذبان صدق الله العظيم. میں سمیع اللہ سے گزارش کروں گا کہ وہ بھی آغاز کریں. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ألم نجعل له عينين ولسانا وشفتين وهديناه النجدين وهديناه النجدين فلا اقتحم العقبة وما أدراك ما العقبة صدق الله العظيم. جزاك الله بہت شکریہ. اور اس کے بعد ہمارے آخری اس آڈیشن کے کانٹیسٹنٹ ہمارے ساتھ موجود ہیں, لیکن آل پاکستان حسن قرات کا یہ خوبصورت مقابلہ جس کا خصوصی پروگرام پاکستان ٹیلی ویژن کے اسلام آباد مرکز سے آپ دیکھ رہے ہیں, اس میں یقیناً آج منتخب ہونے والے 10 قاری صاحبان جو ہیں وہ اگلے مرحلے میں اسلام آباد مرکز میں داخل ہو جائیں گے, اور اس 10 قاری صاحبان میں سے 2 کا انتخاب کیا جائے گا جو پاکستان ٹیلی ویژن لاہور سینٹر میں ہونے والے گرینڈ فنالے میں شرکت کریں گے. تو میں بڑھتا ہوں آج کے اس آڈیشن کے آخری کانٹیسٹنٹ اسلام آباد سے ہمارے ساتھ موجود ہیں شاہ فیصل, آپ سے گزارش ہے کہ آغاز کیجیے. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم
بسم الله الرحمن الرحيم تبارك الذي جعل في السماء بروجا وجعل فيها سراجا وقمرا منيرا صدق الله العظيم. ناظرین کرام، آج کے اس پاکستان ٹیلی ویژن اسلام آباد مرکز کے مقابلہ قرأت القرآن کے جو 10 کامیاب قاری ہیں ان کی جو سلیکشن ہے وہ ہمارے ججز نے کر دی ہے، اور ان کے متفقہ فیصلے کے بعد ہم گزارش کریں گے جناب قاری سید صداقت علی صاحب سے کہ وہ 10 خوش نصیبوں کے نام ہمارے ساتھ شیئر کریں. آج کے اس کمپٹیشن میں وہ کون سے خوش نصیب ہیں 10 قرا جن کا انتخاب کیا گیا ہے؟ ان میں سب سے پہلے جو ہیں وہ عدیل ایوب ہیں، ان کا تعلق جہلم سے ہے. محمد داؤد راول پنڈی سے تعلق ہے. سمیع اللہ اسلام آباد سے ہیں. شہزاد احمد راول پنڈی سے ہیں. عمار یاسر اسلام آباد سے ہیں. ذیشان ارشد راول پنڈی سے ہیں. اور ساتویں نمبر پر محمد شفیق میاں والی سے ہیں. آٹھویں نمبر پر عمیر آصف جوہر آباد سے ہیں. اور نویں نمبر پر عبداللہ اعظم اسلام آباد سے ہیں. دسویں نمبر پر سمیع اللہ پھر اسلام آباد سے ہیں. دو سمیع اللہ ہیں. مقابلہ حسن قرات جو کہ پاکستان ٹیلی ویژن پر چل رہا ہے، آج اس کا پہلا دور تھا، اسلام آباد سے ہم نے آغاز کیا. تمام بچوں نے، اصل میں ہوتا یہ ہے کہ یہ جو بہت زیادہ قراء میں سے چند لوگوں کو نکالنا ہوتا ہے نا، تو اس میں سے تمام بچے عادی نہیں ہوتے کہ ایک منٹ میں یا ڈیڑھ منٹ میں اپنے آپ کو پرفارم کیسے کرنا ہے اور اپنے جوہر کیسے دکھانے ہیں. یہ مشکل کام ہوتا ہے، مگر آپ نے اپنے حد تک کوشش کی ہے تو 10 بچوں کا انتخاب ہوا ہے. اب کل جو مقابلہ ہوگا اس میں آپ کو 3-4 منٹ دیے جائیں گے. اس میں آپ نے جو تلاوت کرنی ہے، جو جس میں آپ کو مہارت ہے جن آیات میں، ان کو پڑھیں تاکہ آپ کی صلاحیتوں کا اندازہ ہو سکے. تو آپ کو کھلا وقت دیا جائے گا، پھر آپ اپنی مرضی سے پڑھیں. اس میں سے پھر ہمیں صحیح معنوں میں پتہ چلے گا کہ آپ میں سے کون سے 2 خوش نصیب ہیں جو کہ نیشنل کمپٹیشن جو کہ اسلام لاہور میں ہوگا اس میں شرکت کریں گے. میں ایک مرتبہ پھر اپنے معزز ججز صاحبان کا شکریہ ادا کرتا ہوں، اور جو ہدایات ہمارے 10 فائنلسٹ جو کہ اسلام آباد پاکستان ٹیلی ویژن کے مرکز سے جو فائنل مرحلے کے لیے چنے گئے ہیں ان کو جاری کر دی گئی ہیں، اور کل کے مقابلے میں جو ہمارے 2 خوش نصیب یہاں سے منتخب ہوں گے وہ پاکستان ٹیلی ویژن کے لاہور سینٹر میں گرینڈ فنالے میں شامل ہو جائیں گے. تو میں آج پاکستان ٹیلی ویژن اسلام آباد مرکز کی پوری ٹیم کے ساتھ اپنے قاری صاحبان اور محترم ججز صاحبان سمیت آپ سے اجازت چاہتا ہوں. کل پھر ملاقات ہوگی. اپنا خیال رکھیے گا. اللہ حافظ.